زندگی میں دیکھی آئے ان کا سنگ در آنکھیں، زندگی میں دیکھی آئے ان کا سنگ در آنکھیں، زندگی میں دیکھی آئے ان کا سنگ در آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، کیا بتائے کیا بتائے کیا بتائے طیبہ سے واپسی کی بے چینی، کیا بتائے طیبہ سے واپسی کی بے چینی، ہم ادھر چلے آئے رہ گئے ادھر آئے، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، ہم ادھر چلے آئے رہ گئے ادھر آئے، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، ذکر حسن طیبہ کا حق، ذکر حسن طیبہ کا حق ادا نہیں ہوتا، ذکر حسن طیبہ کا حق ادا نہیں ہوتا، ورنہ لوگ پی جاتے گھولے گھولے کر آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، بارش تہارت میں اس نے کر کے لوٹی ہے، بارش تہارت میں اس نے کر کے لوٹی ہے، عمر بھر نہ دیکھیں گی اب ادھر ادھر آنکھیں، عمر بھر نہ دیکھیں گی اب ادھر ادھر آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، اے شکیل اے شکیل جب ان کا شہر یاد آتا ہے، اے شکیل جب ان کا شہر یاد آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، پھوٹ پھوٹ روتی ہے رات رات بھر آنکھیں، اے شکیل جب ان کا شہر یاد آتا ہے، پھوٹ پھوٹ روتی ہے رات رات بھر آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، زندگی میں دیکھ آئے ان کا سنگ در آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں، کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں۔